بسم الله الرحمن الرحیم اور ان سحر ان کے انفارمیشن میں لو شو کہ منشیات متعلق کی موٹر لے ابر روانی ہائی کی منشیات تھی منگ تنا کا بندیو کا سنگ موٹر رو رسی دو اہم نو تختی دو منگ پسو اور ہائی موٹر پر سروس رون مانی موٹر پری ہو اور مرزی مو تختی دو پسلن نے فیدا وے سٹڈی پسلن پانی کے غیب شو زمون گاڑی وکتو نو 106 کلو 106 پیکٹ چرسو او 55 کلو افیم ملزم پس مون کوشش جاری دے انشاءاللہ ایکسائز پزریہ معنی مون کا گدا کڑے دے او زر تر زر ملزم گرفتار کو